بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. کو میرا سلام اور دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو عملیات کی دنیا میں کامیاب کرے. میرے تمام وظائف اور میرے علم کو آپ لوگوں تک پہنچائے تاکہ اس کا اظہار ثواب بھی آپ کو ملتا رہے. اور دوسری بات, جو بھی میرا بہن بھائی میرے عمل کو اور میرے وظائف کو میرے واقعات کو جو میں نے ایک لائبریری کے طور پر آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں ان سب کو دنیا میں پھیلانے کا اب کام آپ کا ہے. میں نے اپنا کام کیا, اپنی تمام انفارمیشن آپ تک پہنچائی, اب آپ کا کام ہے کہ لوگوں تک اس علم کو پہنچانا. ٹھیک ہے, اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کے ساتھ ایک وظیفہ شیئر کرنے جا رہی ہوں, یہ بہت ہی دیکھا جائے تو یہ بہت برا ہے اور ایک طرف سے بہت ہی ظالم ہے. جیسے نظر بد پتھر کو پھاڑ دیتی ہے, جادو سے بھی تیز وار کرتی ہے, یہ نظر بد ایسی ظالم ہوتی ہے. اکثر دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ نظر بد کسی ہوائی چیز کی بھی لگ جاتی ہے, کسی چڑیل کی بھی نظر بد لگ جاتی ہے, لیکن اس کا طریقہ اور ہے, وہ میں اگلی ویڈیو میں بتاؤں گی. لیکن آج جو میں آپ کو نظر بد کا بتانے جا رہی ہوں, اس میں ہوتا ہے آدمی, عورت, بچہ یا کسی جانور کو نظر بد لگ جاتی ہے. جیسے آپ کا کوئی کاروبار ہوتا ہے, اس کو نظر بد لگ جاتی ہے, دکان ہے, شاپ ہے, کوئی ایسا چلتا چلتا کاروبار بند ہو جاتا ہے, تو سمجھ جائیں آپ کے کاروبار کو نظر بد لگ گئی ہے. اور انتہائی بچے اور بڑے, چھوٹے آدمی, عورتیں, خواتین, ایسی نظر بد ان کو کھاتی ہے کہ ضدی ہو جاتے ہیں اور سوتے میں ڈرتے ہیں. جب آپ کو پتہ لگے بچہ سوتے میں ڈرتا ہے یا کوئی مرد یا کوئی آپ کا بہن بھائی کوئی والدین سوتے میں ڈرتا ہے تو سمجھ جائے کہ نظر بد کا جادو ہے, یہ نظر بد لگی ہے. اور اگر دکان وغیرہ کا کوئی ایسا مسئلہ ہو جائے, اس کا طریقہ وظائف میں آپ کو بات نہیں بتاؤں گی, پہلے بات کرتے ہیں بچوں کی اور خواتینوں اور جو بھائی بہنیں ہوتی ہیں ان کے بارے میں. تو آج میں جو آپ کو سورہ بتاؤں گی, وہ سورت آپ نے پڑھ کر 7 مرتبہ آپ نے وہ سورتیں پڑھنی ہیں اور دم کرنا ہے. آپ نے کیا کرنا ہے, سورہ فلق اور سورہ ناس, سورہ فلق اور سورہ ناس 3-3 مرتبہ یوم درود شریف کے ساتھ اول آخر درود شریف آپ 11-11 مرتبہ پڑھیں گے اور 3-3 مرتبہ سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ کر. آپ نے بچہ ہو اگر اس کو نظر بد ہے, کوئی جانور ہے آپ کا بہت آپ سے پیار کرتے ہو اگر اس کو نظر بد ہے, اور اگر جانور بھی نہیں ہے تو کوئی آپ کا بھائی ہے, بیٹا ہے, آپ کا شوہر ہے, آپ ان کے اوپر جو حد نظر بد لگی ہے تو ان کے اوپر آپ دم کریں گے. ٹھیک ہے, آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے ایک چھڑی لے لینی ہے, ایک چھڑی, فٹا, سٹک, کوئی بھی ایسی چیز جو آپ کے گھر موجود ہو, اگر وہ بھی نہیں ہے تو چمچ لے لیں, اگر وہ بھی نہیں ہے تو چھری لے لیں, اگر وہ بھی نہیں ہے تو کوئی تنکا لے لیں. آپ نے پر دم اسی کے پر کرنا ہے, ان کو سیدھا لٹا لینا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ نے پہلے سیدھے ہاتھ سے کراس لگانا ہے, اور جیسے ایک کراس کا نشان لگاتے ہیں یا ایک ضرب کا نشان لگاتے ہیں, اگر آپ کو ضرب نہیں لگانی آتی تو آپ کراس کا نشان لگا لیں, کٹ کرنی ہے نا نظر بد کو آپ نے, تو آپ نے یہ طریقہ اختیار کرنا ہے. اور خاص کر جب آپ پڑھائی کریں تو دم بھی آپ نے کرنا ہے. ٹھیک ہے, پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ ایک تعویذ آپ لکھیں گے سورہ فلق کا, ایک تعویذ آپ لکھیں گے سورہ ناس کا. نظر بد اتنی ظالم ہوتی ہے کہ انسان بہت جلدی بستر سے لگ جاتا ہے اور بستر کے بعد آہستہ آہستہ گھٹنا شروع ہو جاتا ہے,
اور اس کے بعد توبہ نعوذ باللہ اللہ پاک معاف کرے تو موت بھی اکثر دفعہ واقع ہو جاتی ہے. تو آپ نے فوراً کبھی بھی دیر نہ کریں, فوراً جو میں آپ کو وظیفہ بتا رہی ہوں اور طریقہ بتا رہی ہوں فوراً آپ نے کرنا ہے. وظیفہ آپ نے تینوں صورتوں کا کرنا ہے اور فوراً سورہ فلق سورہ ناس لپیٹ کے کسی سبز کپڑے میں یا کوئی سا بھی کپڑا مل جائے, لیکن پہلے اس کو کسی موم جامع کاغذ ہوتا ہے جیسے شاپر یا پلاسٹک کا کور, اس کے اندر باندھ کر سبز کپڑے میں ان کے دونوں بازوؤں پر باندھ دو, جیسے تعویذ گلے میں ڈالتے ہیں نا, اپنے جن کو نظر لگی ہے ان کے دونوں بازوؤں پہ ڈال دو, اور اگر کوئی جانور ہے تو اس کے گلے میں فوراً ڈال دو, پر دم کرو اور کاٹ کرو. اگر کاٹ کرنے وقت کوئی مشکل پیش آ رہی ہے تو دم کر کے گزارا کر لو, فوراً یہ عمل کرو. انشاءاللہ اللہ کے حکم سے فوراً جتنی بھی نظریں بد لگی ہوئی وہ کٹ جائے گی, اور آپ کا جو بھی مریض ہے, تکلیف میں ہے, پریشانی میں ہے, نظر بد سے ہوتا ہے کھانا نہیں اچھا لگتا, نظر بد سے ہوتا ہے کسی چڑیل کا جادو, نظر بد کسی کی آنکھیں اتنی ظالم ہوتی ہیں کہ اس کے نظر بد سے آنکھوں کے پھاڑ سے ہی وہ مر جاتا ہے, کسی کی آنکھوں سے نظر بد ہوتی ہے. نظر کا مطلب نظر, اور بد کا نظر بری نظر. اور جو لوگ بات کرتے ہوئے ماشاء اللہ نہیں کہتے تو نظر بد سمجھ لو اسی کی ہی لگی ہے, آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ نظر بد کسی کی لگی ہے. اگر آپ کو کسی بچے کو دیکھ کر, اگر کوئی آپ کے بچے کو دیکھ کر کہے کہ ہاں کتنا پیارا بچہ ہے, فوراً سمجھے اس کی نظر لگ گئی ہے, فوراً اپنے بچے کی نظر اتارو. اگر کوئی کہے ماشاء اللہ آپ کا بچہ بہت پیارا, پھر نظر بد نہیں لگتی, ماشاء اللہ نظر کو توڑتا ہے. لیکن جیسے کوئی ہاں کر کے گئے یا کوئی بھی ڈائریکٹلی کہے, فوراً سمجھو نظر بد لگی, فوراً نظر اتارا کرو. ٹھیک ہے, یہ بہت نایاب میں آپ کو چیزیں بتاتی ہوں, پلیز یہ ضرور کیا کرے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, اگر وظیفہ پسند آتا ہے, اگر عمل یہ طریقہ ہے, عمل کا طریقہ پسند آتا ہے تو لوگوں میں شیئر کریں, تاکہ میرے جتنے بھی پریشان حال گھروں میں بہنیں, مائیں, بیٹیاں اور اپنی والدائیں جو بچوں کی وجہ سے پریشان ہیں, چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی ایسا مسئلہ درکار ہو جاتا ہے, نظر بد لگ جاتی ہے, تو فوراً آپ یہ عمل کر لیں تو ان شاء اللہ نظر بد کا توڑ ہو جائے گا. اجازت ہے, اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے میرے اس علم کو آگے.